अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि जस्टिस आयशा मलिक की बतौर सुप्रीम कोर्ट जज तकर्री ना कि आइन व कानून की बुनियादी असूलों की खिलाफ वर्जी है, बल्कि इस तकर्री को सुप्रीम कोर्ट बार ने जहाँ पर मुस्तरद किया वहीं पर पाकिस्तान बार कौंसिल ने और पूरी वकला बरदरी ने इसको मुस्तरद किया। और उन्होंने कहा कि किसी भी तरह मेरिट की खिलाफ वर्जी करते हुए जस्टिस आयशा मलिक को बतौर सुप्रीम कोर्ट जज अपॉइंट करना, उनको तैनात करना, ये एक सरासर गलत फैसला है। ये बिल्कुल ऐसा फैसला है जिसको ना तो वकला बरदरी मानती है और इसके ऊपर वकला बरदरी ने अपना प्रोटेस्ट करने का जो ऐलान किया है, आइंदा आने वाले दिनों में इस हवाले से सारी पोजीशन जो है वो वाज़ेह हो जाएगी। आप सबको पता है कि जस्टिस आयशा मलिक के मामले पर जो फड्डा पड़ा है, जो इससे पहले सितंबर के अंदर ये मामला गया था 2021 के अंदर, जब ये 4-4 से टाई हुआ था, तो उस वक्त जस्टिस आयशा मलिक की सुप्रीम कोर्ट में बतौर जज तकर्री जो है वो रुक गई थी क्योंकि मामला टाई हो गया था। और उस वक्त जस्टिस काजी फायज ईसा साहब जो हैं, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज हैं, वो वोट नहीं दे सके क्योंकि वो अपनी एहलिया के इलाज के सिलसिले में बैरून मुल्क गए हुए थे, जिसकी वजह से 4-4 वोटों के तनासब से मामला टाई हो गया था। लेकिन इस बार जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ और उसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार ने अपना वोट कास्ट किया जस्टिस आयशा मलिक के हक में, जिसके बाद ये जो मामला है ये 5-4 से आया और 5-4 के तनासब से जस्टिस आयशा मलिक जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो है वो जज तैनात हो गई, उनकी अप्रूवल हो गई। लेकिन ये मामला फिर भी मुतनाज़ हो गया और वो मामला इसलिए मुतनाज़ हो गया क्योंकि आप सबको मैंने लास्ट टाइम भी बताया था कि जस्टिस आयशा मलिक के मामले के ऊपर जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब के बारे में ये कहा जा रहा था कि वो आइंदा आने वाले कमिंग चीफ जस्टिस हैं, लिहाजा ये मामला उन पर छोड़ दिया जाए। जब सुप्रीम कोर्ट बार के सदर मोहतरम एहसन बोन साहब ने जस्टिस गुलजार साहब को ये तंबीह की थी, लेकिन जस्टिस गुलजार ने ये जो हरकत की है, ये जो उन्होंने इकदाम उठाया, देखें उन्होंने ये इसलिए इकदाम उठाया क्योंकि पाकिस्तान की अदालती तारीख में आज तक कोई भी खातून जज जो है वो सुप्रीम कोर्ट में बतौर जज अपने फ़राइज़ सर अंजाम नहीं दे सकी। आज तक कोई भी जज अपॉइंट नहीं हुई, कोई भी लेडी खातून जो है वो अपॉइंट नहीं हुई। ये सबसे पहली खातून है जस्टिस आयशा मलिक जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अदालत उज़्मा की तारीख में पहली बार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आएंगी। तो इस हवाले से सुनहरी हरूफ में अपना नाम लिखना था जस्टिस गुलजार ने, जिसके लिए उन्होंने ये इक़दाम उठाया और उन्होंने कहा कि जी तारीख मुझे कभी ना कभी तो याद करेगी और तारीख मेरे बारे में ये ज़रूर बात करेगी कि जी देखें जस्टिस गुलजार ने बहुत अच्छा इक़दाम उठाया और एक खातून जज को जो है वो मौका दिया और ख़वातीन जो हैं उनके हकूक़ के लिए आवाज़ उठाई। लिहाजा ये जो जस्टिस गुलजार साहब का फैसला है, उन्होंने जी इस बारे में फ़ैसला तो कर लिया, उन्होंने खातून होने की बुनियाद पर उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बतौर जज अपॉइंट तो कर दिया, लेकिन इसमें मेरिट का जो कत्लेआम हुआ, इसमें सीनियरिटी के असूल का कत्लेआम हुआ, इसमें सीनियरिटी के प्रिंसिपल्स को जो मरूज़ खातिर नहीं लाया गया, उसको मद्देनज़र नहीं रखा गया, ये सारी बातें जो हैं इससे ये जो अपॉइंटमेंट है ये मुतनाज़ हो चुकी है। और ये इसलिए मुतनाज़ हो चुकी है क्योंकि इसमें ना तो बार कौंसल्स को इत्माद में लिया गया, ना सुप्रीम कोर्ट बार को इत्माद में लिया गया, ना वकला बरदरी को इत्माद में लिया गया। 1996 के अल जिहाद ट्रस्ट केस के मुताबिक जजेस के तकर्री के असूल को, जजेस की जो सीनियरिटी है उसके असूल को खासी अहमियत दी जाती है। 1996 के अल जिहाद ट्रस्ट केस के अंदर जो जजेस की तकर्री थी उसके अंदर सीनियरिटी के असूल को हमेशा तरजीह दी जाती रही, लेकिन इस बार उसको भी मरूज़ खातिर नहीं लाया गया और इस बार जस्टिस आयशा मलिक को खातून होने की बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बतौर जज अपॉइंट तो कर दिया गया, लेकिन इससे ये नहीं देखा गया कि इससे जो तारीख रकम करने का जो अनोखा जो इरादा किया जा रहा था वो समझ से बालातर है। वो इसलिए समझ से बालातर है क्योंकि अगर एक खातून को बतौर सुप्रीम कोर्ट में जज अपॉइंट करना है तो इससे सीनियर जजेस का इस्तेहसाक किस हद तक मजरूह हो सकता है, उससे सीनियर जजेस के किरदार को किस हद तक नुकसान पहुंच सकता है, ये नहीं देखा गया। लाहौर हाई कोर्ट में वो चौथे नंबर पर हैं, सीनियरिटी के लिहाज से अगर देखा जाए तो वो चौथे नंबर पर आती हैं और उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बतौर जज अपॉइंट करना ये समझ से बालातर है कि जस्टिस गुलजार साहब जिनके पास अब ये इख्तियार नहीं था और जस्टिस
گلزار صاحب کے پاس اس لیے یہ اختیار نہیں تھا کیونکہ محترم احسن بون صاحب جو سپریم کورٹ بار کے صدر ہیں انہوں نے بالکل ٹھیک کہا کہ جسٹس گلزار تو ریٹائر ہونے جا رہے ہیں، لہٰذا یہ جو معاملہ تھا یہ تو اگلے جو ہیں وہ جسٹس بندیال صاحب جو چیف جسٹس بنیں گے ان پر یہ آنا تھا اور یہ پینڈنگ ہونا تھا. لہٰذا جسٹس گلزار صاحب نے جہاں پر یہ معاملہ جو ہے اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جسٹس عائشہ ملک کی اپروول کو قبول کیا، ان کو بطور سپریم کورٹ جج تعینات کرنے کی جو سفارش کی ہے وہ تو کر دی، لیکن انہوں نے جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کو ایک حد تک متنازع بھی بنا دیا ہے، کیونکہ اس میں نہ تو انہوں نے بار کونسلز کا جو ہے وہ مشورہ لیا، نہ ہی انہوں نے سپریم کورٹ بار کا مشورہ لیا، نہ ہی انہوں نے ججز سے ان کا جو ہے وہ موقف پوچھا، کیونکہ جو 4 ووٹ ان کے خلاف آئے ہیں جسٹس عائشہ ملک کے وہ سینیورٹی کے لحاظ سے آئے ہیں. جسٹس سردار طارق مسعود، جسٹس مقبول باقر، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، اور یہ جو ججز ہیں یہ بڑے پرومیننٹ ججز ہیں، بڑے جو ہیں وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بڑے وہ دلیر ججز ہیں. اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس یحییٰ افریدی، جسٹس مقبول باقر، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، یہ وہ ججز ہیں جن کو اس ٹائم مانا جاتا ہے کہ جسٹس سردار طارق مسعود، یہ وہ 5 ججز ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ بغیر کسی دباؤ، ڈر اور خوف کے فیصلہ کرتے ہیں، اور ان کے قلم سے جو فیصلے ہوتے ہیں، جو ان کے جو ہے وہ جو فیصلے ہیں ان کو ہمیشہ پاکستان کی عدالتی نظیر میں یاد رکھا جائے گا. ہمیشہ پاکستان میں عدالتی مثال جو ہے وہ اس حد تک یاد رکھا جائے گا کہ لوگ کہیں گے کہ جی ان کے فیصلے بولتے ہیں. تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ آپ سب کو پتہ ہے کہ انہوں نے بھی ووٹ دیا، اور سینیورٹی اصول کی خلاف ورزی کرتے ہوئے یہ جو اقدام اٹھایا گیا ہے اس کے اوپر جسٹس گلزار صاحب کو وکلاء برادری کو مطمئن کرنا ہوگا، کیونکہ یہ معاملہ نہیں بیٹھے گا، اور یہ معاملہ اس لیے نہیں بیٹھے گا کہ بے شک یہ 5-4 کے تناسب سے فیصلہ آ گیا، لیکن اس میں وکلاء برادری جو ہے اس کو اعتماد میں نہیں لیا گیا. خود سپریم کورٹ کے اندر ایک واضح تقسیم نظر آئی ہے، اور یہاں پر اگر قابلیت کا کوئی معیار نہیں ہے تو آپ نے دیکھا کہ سینیورٹی کے اصول کو، اس کے پرنسپل کو تو بالکل سائڈ لائن کر دینا، یہاں پر تو قابلیت کا بھی کوئی معیار نہیں ہے. اگر قابلیت کا کوئی معیار طے ہوتا تو آج جسٹس عائشہ ملک کی بطور سپریم کورٹ جج تقرری کے اوپر نہ صرف کنسنسس ہوتا بلکہ اس کے اوپر مزید پیش رفت ہوتی اور اس کے اوپر سوچ بچار کے ذریعے فیصلہ کیا جاتا، جو کہ نہیں کیا گیا. لہٰذا آپ سب کو پتہ ہے کہ یہ سارا کچھ جو ہوا اس کے اندر جی میں آپ کوئی زیادہ بات نہیں کروں گا. ماضی کے اندر جسٹس فخر النساء صاحبہ جو تھیں انہوں نے جب لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس بننا تھا تو اس وقت پرویز مشرف صاحب نے ایک انتہائی متنازع شخصیت جو چودھری افتخار صاحب تھے، جو فواد حسین چودھری صاحب جو اس وقت ہمارے وزیر اطلاعات ہیں، وفاقی وزیر اطلاعات، ان کے جو چچا تھے چودھری افتخار صاحب انتہائی متنازع کریکٹر تھے، ان کو جی لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بنا دیا گیا. ان کو جسٹس فخر النساء صاحبہ تھیں محترمہ، ان کو سائڈ لائن کر کے چودھری افتخار صاحب کو لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بنا دیا گیا. ان کا بھی سینیورٹی کا جو ہے ادھر بھی سینیورٹی کے اصول کو جو ہے وہ بالکل سائڈ لائن کیا گیا، اس کو نظر انداز کر کے ایک ایسا غلط فیصلہ کیا گیا ایک ڈکٹیٹر پرویز مشرف صاحب کی جانب سے، جو ججوں کا بہت بڑا جو ہے وہ مخالف تھا. وہ پرویز مشرف جو ججوں کو بالوں سے گھسیٹتا تھا، جو ججوں کو کہتا تھا کہ جی میں ان ججوں کو جو ہے وہ نہیں چھوڑوں گا، اور اس نے عدلیہ کو ہائی جیک کرنے کے لیے جو اقدامات کیے، آج اس شخص کا کوئی نام لینا پسند نہیں کرتا. آج اس شخص کا کوئی جو ہے وہ نام اس لیے لینا پسند نہیں کرتا کیونکہ اس نے پاکستان میں جمہوریت کو، عدلیہ کو اور عدلیہ کی تاریخ کو جس حد تک مسخ کرنے کی کوشش کی، اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، آج پرویز مشرف صاحب کا کوئی آدھی زبان سے نام لینا پسند نہیں کرتا. یہ جو سارا کچھ ہوا اس کے بعد جی خالدہ راشد صاحبہ جو تھیں، جنہوں نے 2011 کے اندر پشاور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بننا تھا، ان کو بھی اسی طرح سینیورٹی کے اصول کے تحت جو ہے وہ سائڈ لائن کیا گیا. اور سینیورٹی کا پرنسپل جب پھر آیا تو اس کے بعد یہی ہوا کہ ان کو بھی سائڈ لائن کر دیا گیا، ان کو بھی نظر انداز کیا گیا، اور ان کا جو میرٹ کے مطابق انہوں نے جسٹس خالدہ راشد صاحبہ نے پشاور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس بننا تھا 2011 میں، تب بھی ان کا جو ہے وہ حق مارا گیا. تو اسی طرح ماضی میں ہوتا رہا. یہاں پر قابلیت کو چھوڑ کے سینیورٹی کو بھی اگر آپ ڈسکس کر لیں گے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. لیکن جو جسٹس گلزار نے فیصلہ کیا ہے یہ متنازع ہو چکا ہے. جسٹس عائشہ ملک جو بہت کریڈیبل جج ہیں، جو بہت آنسٹ جج ہیں، بڑی ایماندار جج ہیں، ان کے فیصلے بولتے ہیں. انہوں نے خواتین کے حقوق سے متعلق جو لاہور ہائی کورٹ میں تاریخی فیصلہ دیا ہے وہ ہمیشہ پاکستان کی عدالتی نظیر میں یاد رکھا جائے گا. لیکن
جو جسٹس گلزار نے جسٹس عائشہ ملک کو متنازع بنانے کی کوشش کی ہے صرف ایک غلط فیصلے کے ذریعے، میرا خیال ہے کہ وہ الزامات اگر صاف نہ ہوئے، وہ اگر داغ نہ دھلے، تو پھر یہ جو معاملہ ہے یہ کیچڑ کی طرح اچھلے گا اور یہ پھر انہی کے منہ پر جائے گا جنہوں نے غلط فیصلے کیے ہیں۔ تو لہٰذا اس کے اوپر وکلاء برادری، سپریم کورٹ بار، اس کے اوپر سپریم کورٹ کے اندر جو ججز کے اندر واضح تقسیم ہے، جب تک ان کو مطمئن نہیں کیا جائے گا یہ معاملہ جو ہے اس کی گرد و غبار ایسے ہی اڑتی رہے گی۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کر فرمائے۔